मुफ्ती तारिक मसूद स्पेशल। हमारे हजरत के पास किसी खातून का फ़ोन आया कि वो कह रही है कि जी मैं अपनी सहेलियों को, अपनी फ्रेंड्स को बोलती हूँ कि मैं तो जहाँ भी जाती हूँ अपने हस्बैंड को बता के जाती हूँ, तो वो दूसरी उसका मजाक उड़ा रही है। यानी पता नहीं किस किस्म की, हम तो कभी नहीं बताते, हम तो टाटा बाय बाय भी नहीं करते, हमारी मर्जी, हम जहाँ मर्जी जाएं। तो ये बोल्डनेस जो है ना, ये कहने की हद तक अच्छी लगती है, ये रियल लाइफ में इन बेचारियों की कोई जिंदगी नहीं होती। एक साहब ने मुझे बताया, वाकया रिटायर हो चुका है, एक्सपायर हो चुका है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। मेरी बेगम जब घर से निकलती है बताती नहीं है, और कभी अमेरिका में जाके फ़ोन कर रही होती है, मैं अमेरिका आई हुई हूँ किसी काम के सिलसिले में। एक दिन जर्मनी से फ़ोन किया, मैं ज़रा जर्मनी फ़्लाइट लेके आई हूँ, ऐसे बता रहे थे वो, कह रहे मैं ज़रा जर्मनी आई हूँ, फ़्लाइट ली मैंने। कह रहे मुझे बता तो देती बेगम, कराची से जर्मनी जा रही है, मुल्कों की सैर हो रही है। बहुत पुराना वाकया है, किसी को नहीं पता चलेगा, उसको भी नहीं पता चलेगा जिसका वाकया है। फिर बाद में उनकी अलहदगी भी हो गई, अलहदगी होनी थी जाहिर है, क्या ख्याल है। लेकिन जब अलहदगी होती है रुलता कौन है? औरत तो इस सेंस में रुलती है कि वो शोहरलेस हो गई ना, लेकिन बच्चे लेके मार्केट से शार्ट। अब कोई कोर्ट ऐसी नहीं है जो बच्चे दिला दे, तो फिर रोता हुआ बेचारा मेरे पास ही आया कि बच्चे भी गए, बेगम तो वैसे ही कभी जर्मनी बैठी भी है, कभी। मैंने कहा और करो, अब ऊंची जगह शादियां, बहुत हाई लेवल करो ना, तो अब फंसो। फिर वो कहने लगे कि अब मैं क्या करूं, बच्चे गए। मैंने कहा गए, भूल जाओ, नहीं मिलते। मैंने कहा अब ना सिर्फ ये कि बच्चे नहीं मिलेंगे, देखो वकील आपको बताएंगे कोर्ट से बच्चे मिल जाएंगे, किताबों में लिखा हुआ है, प्रैक्टिकली नहीं मिलेंगे, ये जहन में रखना। लिहाजा जिसने भी बीवी को डिवोर्स देनी हो ना, पहले जहन में रखे बच्चे गए मार्केट से, ये जहन में रखना। कोर्ट 100% किसको सपोर्ट करती है? प्रैक्टिकली यही हो रहा है। इल्ला ये कि आपके कोई बहुत ऊंचे ताल्लुकात हो और इतना पैसा हो कि जरदारी आपसे कर्जा मांगता हो, फिर आप पैसा खिला के कुछ करवा लो तो एक अलग बात है। यानी कानून में लिखा हुआ तो यही है कि मर्द भी ले सकता है बात सूरतों में, लेकिन उसको साबित करने के लिए ना आपका तेल निकल जाएगा। लिहाजा बहुत पैसे वाले हो, रिश्वत तगड़ी दे के ले लो तो एक अलग बात है, वरना अमली तौर पर मुमकिन नहीं है। तो ये हमेशा के लिए एक उसूल याद रखें, जिन लोगों ने अपनी बीवी को अलहदगी देनी है तो ये जहन में रखो, बच्चे मार्केट से शार्ट गए। और सिर्फ ये रोना नहीं है कि बच्चे मिलते नहीं हैं, आपके बच्चों के दिल में आपके खिलाफ वो इतना जहर डाल देगी कि वो मिलेंगे भी तो आप कहेंगे काश ना मिलते। समझते हो कि नहीं समझते? 99% खवातीन यही कर रही हैं। 1% जो मेरा बयान सुन रही हैं वो बहुत अच्छी हैं, वो ये सब कुछ नहीं कर रही। और एक अहम बात ये भी कि वो आपको बच्चों से मिलने भी नहीं देगी और बच्चों के जहन में ये डालेगी कि तुम्हारा बाप तुमसे मिलता नहीं है। डबल गेम चल रहा होगा कि ना सिर्फ ये कि बच्चों से जाओगे, खर्चा दोगे 18 साल तक, और बच्चों से तुम्हारी बेगम तुम्हें मिलने नहीं देगी जो एक्स वाइफ थी, और मिलने नहीं देगी, और दूसरा काम ये करेगी कि बच्चों को ये दिमाग में डालती रहेगी देखो तुम्हारा बाप तुम्हें भूल गया, ना मिलने दे रही है, ऊपर से इल्जाम भी। तो ये मार्केट में जो रिपोर्ट है वो यही है। खुदकुशियां की हैं बापों ने, पता है आपको, खुदकुशियां की हैं बापों ने, ऐसे ऐसे हालात हैं। तो उसका हल यही है, मट्टी, जो काम इख्तियार में नहीं है निकाल दो जहन से, दोबारा शादी करो, नए बच्चे लाओ, उनसे भी मिलने की कोशिश करते रहो, भूलो नहीं उनको। ना ना ना, मैं ये नहीं कह रहा उनको जिंदगी से निकाल दो, मिलने की कोशिश में लगे रहो जो तुम्हारे, ताकि आखिरत में तो सुरखरू हो सको ना। अल्लाह कहेगा औलाद को क्यों छोड़ दिया, आप कहेंगे अल्लाह तू तो, तुझे पता है मैंने नहीं छोड़ा, बस हमें तो अल्लाह को जवाब देना है, बाकी किसी को थोड़ी जवाब देना है। तो ये पहले से दिमाग में बिठा लो कि आजकल ये हो रहा है मार्केट में, तो इसलिए रिश्ते बचा के रखो, बेहतर यही है मेरा ख्याल है। मत दो तलाकों के, पहले शादी से पहले दीनदार लड़कियां तलाश करो जो यहां तक नौबत ही ना आए। ऐसी लड़की तलाश करके लाए वो हाई प्रोफाइल, यूएसए में, वो ठेश पेश के जरिए आपका उससे राब्ता हुआ और एजुकेटेड, और ये फिर उसके बाद शादी के अगले दिन पता चला जर्मनी से फोन आ रहा है। मैं जरा जर्मनी अपनी पुराने फ्रेंड के पास आई भी हूँ, जरा वो मेरे कुलीग था, उसको
پتہ چلا کہ میری شادی ہوئی ہے تو تھوڑی تکلیف ہوئی اس کو, تو میں آئی ہوں اس کو سمجھانے کے لیے کہ کوئی تکلیف کی بات نہیں ہے, ٹھیک ہے. پاکستان میں عدالتی خلا رائج ہے, میں جب چاہوں گی اپنے شوہر سے علیحدگی لے کے جہاں چاہوں گی شادی کروں گی. اس سے وہ اور ٹینشن میں آ جائے گا, خوش نہیں ہوگا, کیونکہ اس کو یہ ہوگا کہ اگر میرے سے شادی ہوئی تو بھی جہاں چاہے گی خلا لے کے کر لے گی پھر شادی. تو بڑا عجیب ہی سیٹ اپ کھچڑا پکڑا ہے. اللہ خیر کرے ہماری نسلوں کا, ہم تو زندگی تقریباً گزار چکے ہیں میرے بھائی, ہماری نسلوں کا کیا ہوگا کالیا, اس کی فکر کرو, اس کی فکر کرو. تو خیر بات کو میں سمیٹتا ہوں, وہ تو الگ سے بات آئی تھی نا, نہیں یہ چل نہیں رہا تھا, اصل ٹاپک کچھ اور شروع کیا تھا میں نے. ہاں میں نالج کی بات کر رہا تھا, نالج کی, علم. تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ علم دو طرح کا ہوتا ہے نا, ایک مادی علم ہے تو ہم گندم کا علم ہے, روٹی پکانے کا علم ہے, پھر ٹریکٹر بنانے کا علم ہے, پھر کھاد کا علم ہے. ان سب علوم کا آؤٹ پٹ کیا ہے, حاصل کیا ہے؟ انسان کی زندگی کو مزیدار بنانا. چاہے میڈیکل سائنس ہو, چاہے وہ, پھر میں ناسا کی مثال دے رہا تھا, بھائی مریخ پر جانے کی باتیں کر رہے ہیں, اربوں خربوں ڈالر خرچ ہو رہے ہیں اس پہ, لیکن سائنسدان جب یہ کام کر رہے ہیں نا, اربوں خربوں روپے تو انسانوں کے خرچ ہو رہے ہیں نا, کیا خیال ہے؟ لیکن اس پہ ایک بڑا اچھا لیبل لگا دیا ہے کہ ایکچولی ایسا نہ ہو کل زمین میں اسپیس کم پڑ جائے تو ہمارے پاس ایک اور قریبی سیارہ ہونا چاہیے جہاں ہم آبادی کر سکیں. یہ منجن بیچا ہے, کیونکہ امریکہ میں بھی بہت سے لوگ اس کے خلاف ہیں. رشیا اور امریکہ میں جو ناسا پہ اربوں خربوں روپے خرچ ہو رہے ہیں نا, ہر مشن پہ نہیں, جو کچھ مشن ایسے ہیں جن کا وہ کہتے ہیں اس کا فائدہ کیا ہے. وہ کہتے ہیں آپ نے زمین کو ابھی تک ایکسپلور نہیں کیا پوری طریقے سے, زمین کا 90% حصہ چھپا ہوا ہے ہم سے, سمندروں کی گہرائیوں میں کیا ہے, آپ پہنچ رہے ہو کہاں؟ مریخ پہ جا کے مٹی لا کے تحقیق کر رہے ہو. وہ تو ان کو تحقیق کا نشہ کر رہے ہیں وہ, لیکن پیسہ یہ فری میں, زکاتوں کے پیسے تھوڑی لگ رہے ہیں اس پہ, یہ تو عوام کا پیسہ, جو امریکن عوام ہو یا دنیا کے لوگ ہوں انہی کا پیسہ. تو اس لیے وہاں بھی ایسی تحریکیں موجود ہیں جو یہ کہہ رہی بھائی کیا کر رہے ہو. تو وہ لوگ بھی پھر ان کو مطمئن کرنے کے لیے کہتے ہیں ایکچولی ہو سکتا ہے کل زمین پہ کوئی خلائی مخلوق اٹیک کر دے یا کچھ ہو جائے, تو ہمارے پاس زمین کے علاوہ بھی کوئی ایک قریبی سیارہ ہونا چاہیے جہاں ہم ایمرجنسی بیس پہ لینڈ کر سکے. یہ پھینکی ہے, زمین کبھی بھرنے والی نہیں ہے. قرآن میں اللہ نے کہہ دیا قدر فیہا اقواتہا, انسان کو زمین پہ لانے سے پہلے انسان کی ضرورات زندگی کی جتنے لوازمات ہیں وہ پہلے سے انتظام اس کا اللہ نے کیا ہے زمین پہ. ہمارے لیے زمین کو سوٹیبل بنایا, کسی اور جگہ کو نہیں بنایا. ہم یہاں کے باسی ہیں, سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ یہاں کے باسی ہم لوگ. وہاں وہ لڑکی کو بھیج دیں گے, پتہ نہیں صحیح خبر ہے غلط خبر ہے, وہ کتنے دن وہاں زندہ رہتی ہے, اس کے بعد اس کا انا للہ ہو جائے گا. تو اللہ خیر کرے, پھر بھی پاکستانی قربانی دینے کے لیے پھر بھی تیار ہے. اچھا خیر, تو یہ علم وہ ہے جو مادی علم کہلاتا ہے, جو ہماری خواہشات کی تکمیل کا بولو ذریعہ بنتا ہے. یہ بھی ضروری علم ہے. میڈیکل سائنس کا علم ہے, جن میں دو علم سب سے زیادہ اہم ہیں. یعنی پہلے زمانے میں تو ایک ہی علم تھا, میڈیکل سائنس کا بہت زیادہ تھا, باقی علوم زیادہ ترقی نہیں کی ان علوم نے, لیکن اب تو بہت سارے علوم ہیں. کمپیوٹر سائنس کا علم, آج کل یہ نہ ہو لوگوں کی زندگیاں جینا مشکل ہو جائے لوگوں کا. تو جتنے چاہے پیچیدہ علم ہو, میں نے بتایا نا یہ کہاں سے شروع ہوتا ہے, یہ علم کہاں سے, آپ کو پتا ہے کہ کھانا یہاں رکھا ہوا ہے, روٹی یہاں رکھی ہوئی ہے, یہ بھی ایک علم ہے. اور اس کو پیچیدہ کرتے چلے جاؤ, مریخ پر جانے کی باتیں, پھر سیارے جات, پھر شٹل بنا لی, یہ سب چیزوں کا حاصل ایک ہی ہے, میری اور آپ کی زندگی کو خوشگوار بنایا جائے. یہ علم پیغمبروں کا ہدف نہیں ہے, یہ علم قرآن کا موضوع نہیں ہے. سمجھ رہے ہو؟ یہ جو بعض لوگ مبالغہ آرائی کرتے ہیں کہ قرآن میں سارے علوم ہیں, یہ مبالغہ آرائی ہے. سارے علوم کا قرآن میں ہونا یہ قرآن کی تعظیم نہیں ہے, یہ توہین ہے. دیکھو کچھ علوم ایسے ہوتے ہیں جو ضروری تو بہت ہیں, لیکن آپ کے لیے اس کا آنا آپ کی عزت نہیں ہے اس میں. مثال کے طور پر ایک پنچر لگانے والے سے پوچھیں کہ آپ کو ٹائر کا پنچر اچھا لگانا آتا ہے, اگر وہ کہیں نہیں لگانا آتا, تو اس میں اس کی عزت ہے یا ذلت ہے؟ بولو ذلت ہے. لوگ کہیں گے وہ والا تو بندہ بڑا اچھا پنچر لگاتا ہے اور تجھے نہیں لگانا آتا. لیکن
کوئی 20वें ग्रेड کا ऑफिसर हो, उससे आप पूछें कि सर आपको गाड़ी के टायर में पंचर लगाना आता है? कहें आता है. सर आपको जो चांपे हैं वो बनाना आती हैं? गाय जब ज़बा होती है उसकी चांपे आप अच्छी बना लेते हो? हाँ बना लेता हूं. सर लगता है कोई उठना बैठना आपका कसाईयों में रहा है. अब्बा आपके 18वें या 19वें ग्रेड के नहीं थे, अब्बा क्या थे? लगता है उनकी भी कोई पंचर की दुकान थी, वरना एक 18वें 19वें ग्रेड के ऑफिसर का पंचर लगाने से क्या ताल्लुक है? समझ रहे कि नहीं समझ रहे? तो एक ही चीज का आना एक शख्स के लिए इज्जत की बात और दूसरे शख्स के लिए जिल्लत की बात. क्या मतलब? जैसे जैसे आपका मर्तबा बुलंद होता है, आपके इल्म की जो नेचर है वो भी तब्दील होती चली जाती है. आप नासा का कोई साइंटिस्ट हो जो रॉकेट बनाता हो और जबरदस्त कैलकुलेशन करता हो, भाई इतनी किलोमीटर फी पर आवर की स्पीड से हम इसको चलाएंगे तो ये चांद पे पहुंच जाएगा इतने दिनों में, ओ जबरदस्त साइंसदान बैठा हुआ है. आपने कहा तुझे पराठा बनाना आता है होटल का? वो कहे नहीं आता. अबे तू तो जाहिल निकला यार, जाहिल का बच्चा. पराठा बना तुझसे अच्छा तो वो कोयटा होटल का बेचारा जिसको पराठे बनाने आते हैं. अच्छा अंडा आमलेट अच्छा बनाता है या हाफ फ्राई अच्छा कर लेता है? यार मुझे तो अंडा खाना आता है बस. अबे तुझे आता क्या है? तो भाई उसको ये चीजें अगर आती होती ना तो ये ऐब की बात होती. बगलें साफ करना आती हैं, है ना? ही है. कटिंग हेयर बहुत अच्छी कर लेता है. तो एक हेयर ड्रेसर को ये चीजें ना आती हो तो जिल्लत की बात है, लेकिन एक साइंटिस्ट को ना आती हो तो इज्जत की बात है. क्यों आएंगी भाई उसको ये चीजें? क्यों आएंगी ये चीजें? अब कुरान का जो टॉपिक है ना, वो अगर साइंस होता, मादी जिंदगी होती, तो कुरान तो अल्लाह की किताब है, उसका तो टॉपिक सबसे ज्यादा सुपीरियर है भाई. वो इंसान को इंसान बनाती है. सड़कें कैसे बनानी है, हवाई जहाज तितलियों की तरह कैसे हवा में उड़ाने हैं, कितनी गहराई में जाके पेट्रोल निकलेगा, ये कुरान का टॉपिक नहीं है. और यही कुरान की अजमत है. हमारे यहां कुछ लोग मुबालगा आराई करते हैं, कहते हैं कुरान में साइंस है. ठीक है, कुछ साइंसी उसूल कुरान ने बयान किए जो आज साबित हो रहे हैं, लेकिन उन साइंसी उसूलों को भी बयान करके कुरान का मतलब मकसद साइंसी उसूल बयान करना नहीं है, अल्लाह की कुदरत बयान करना है. जैसे कुरान कह रहा है कि कुल्लुन फी फलकी यसबहून, जितने भी सितारे सैयारे हैं सब तैर रहे हैं. पहले तो लोग नहीं मानते थे इस बात को, वो तो कहते ये तो रुके हुए हैं. कुरान ने कहा ये सारे क्या हैं? सब तैर रहे हैं. लेकिन इससे कुरान का मकसद कोई साइंसी थ्योरी पेश करना नहीं है. इससे कुरान का मकसद क्या है कि बनाने वाला वो कुदरत भी रखता है और इल्म भी रखता है. क्योंकि जब कोई चीज तैर रही होती है ना, टक्कर होने का, देखो रुका हुआ आदमी कभी किसी से टकराएगा? कभी टकराएगा? कहते ना गिरते हैं शहसवार ही मैदान जंग में. तो एक मौलवी साहब को किसी ने, मौलवी साहब दुआ मांग रहे थे अल्लाह शहादत दे दे, तो किसी ने कहा मौलवी साहब शहादत के लिए मैदान जंग में लड़ना पड़ता है, हलवे में कोई बम रख के नहीं पेश करेगा आपके सामने. यहां बैठ के हलवा खाते रहते और शहादत दे दे. तो जो रुकी हुई चीज है वो थोड़ी टकराती है, उसमें बैलेंस को कायम रखने की कोई जरूरत नहीं है. चलती हुई चीजों में बैलेंस, कुरान कह रहा है कुल्लुन फी फलकी यस्बहून, हर जो सितारा सैयारा है अपने मखसूस महवर में दायरे में तैर रहा है. लशम्सु यंबगी लहा तुद्रिकल कमर वलल लैलु साबिकुन नहार, टकराते नहीं है आपस में. ये कैलकुलेशन के बगैर पॉसिबल है. तो कुरान का मकसद ये बताना ही नहीं था कि ये तैर रहे हैं. कुरान का मकसद ये बताना था ये तैरना इस बात की दलील है कि बनाने वाले के पास इल्म है और मैनेजमेंट है. ये ऑटोमेटिकली खुद ब खुद नहीं हो सकता. खुद ब खुद कोई चीज चल रही हो टकराएगी आपस में वो. और अगर ये सितारे सैयारे आपस में टकराते भी हैं तो इन टकराने में कोई हिकमत होती है. यानी ऐसा टकराव नहीं है कि निजाम कायनात तबाह बर्बाद हो जाए, ऐसा टकराव नहीं है. कोई हिकमत के तहत टकरा रहे हो, उससे कोई नया सितारा वजूद में आ रहा हो या कुछ और, वो तो हिकमत अल्लाह ही बेहतर जाने या साइंसदान जाने, हमें नहीं पता. लेकिन निजाम आलम तबाह नहीं होता. ऐसी मूवमेंट है इनकी. अब मूवमेंट ही को देख लो ना, जमीन सूरज के गिर्द भी घूम रही है और सूरज जमीन को अपने गिर्द घुमाते हुए कहीं और सफर कर रहा है.
یہ پورا پریوار چلتے ہوئے سب گھوم رہے ہیں بھائی, ہم ہی اکیلے ہیں جو نہیں گھوم رہے. یہ ویڈیوز دیکھ کے آدمی گھوم جاتا ہے یہ ہو کیا رہا ہے. اتنی زبردست قسم کی کیلکولیشن. میں نے ایک ملحد کی ویڈیو دیکھی جو خدا کو نہیں مانتا, لیکن جو تقریر کر رہا ہے نا اس سے خدا کا وجود ثابت ہو رہا ہے. وہ کہتا ہے میں خدا کو نہیں مانتا, لیکن پھر کہہ رہا ہے یہ جو بگ بینگ تھیوری ہوئی تھی نا, جو دھماکہ ہوا تھا, اگر یہ دھماکہ سیکنڈوں میں کے بھی تھوڑا سا اس میں فرق آ جاتا تو اس طرح سورج چاند ستاروں کا نظام وجود میں نہیں آتا. خود کہتا بھی ہے میں خدا کو نہیں مانتا, لیکن کہتا ہے یار ایسا اتفاق ہوا ہے کہ اگر یہ سیکنڈوں کے بھی فرق آ جاتا نا اس میں تو یہ نہ ہوتا. پھر کہتا ہے یہ دھماکے سے پھر زمین جو سورج سے الگ ہوئی ہے, اگر یہ تھوڑی سی زیادہ دور چلی جاتی تو الگ ہی کچھ سسٹم بن جاتا, اگر تھوڑا قریب آتی سورج سے جا کے ٹکرا جاتی, یہ یہاں جا کے رک گئی ہے اور پھر یہ 23 ڈگری پہ جھکی ہے, اگر یہ زیادہ جھک جاتی تو یہ موسم نہ بنتے, کم جھک جاتی تو ایک ہی جیسے موسم رہتے. میں نے کہا کمبخت منہ سے پھوٹ یہ رہا ہے کہ خدا نہیں ہے, باتوں سے سب یہ ثابت کر رہا ہے کہ خدا ہے. ان کی کھوپڑی ماری جاتی ہے, سمجھ رہے ہو. تبھی قرآن کہتا ہے فَإِنَّهَا لَا تَعْمَى الْأَبْصَارُ وَلَكِنْ تَعْمَى الْقُلُوبُ الَّتِي فِي الصُّدُورِ. آنکھیں اندھی نہیں ہوتی, وہ دل اندھے ہو جاتے ہیں جو سینوں میں چھپے ہوئے ہیں. اتنی زبردست کیلکولیشن یار, جس میں ذرا سا خلل ہوتا تو یہ سب کچھ نہ ہوتا. کہتے ہیں ایک سیل وجود میں آیا, سیل کیسے آ گیا بے, یہیں سے پھینکنا شروع کر دیں گے. وہ اتفاق ابے کیسے آ گیا. ایک انسانی سیل جو ایک اکائی ہے انسان کی, ایک خلیہ, اتنا پیچیدہ ہے کمبختو, یہ آیا کیسے. پھر اس میں ایسے سافٹ ویئر ڈل گئے آٹومیٹیکلی کہ وہ والو ہوتا چلا جاتا, جمشید بن گیا, انسان بن گئے وہ. ابے پاگل کے بچوں بس کرو یار. اور جب ہمارے دیسی لبرل آتے ہیں نا, ایکچولی دیکھیں ایکچولی کر, اکیلے میں نہیں ملنا, اکیلے میں نہیں ملنا, بس کرو بکواس. کہہ رہے پہلے انسان پہلا بندر افریقہ. میں افریقہ گیا ہوں نا, میں نے, عجیب عجیب لوگ ہیں یار. شکر کرو اللہ نے ہمیں کلمہ نصیب کیا ہے. وہاں ایک لیڈر ہے, اس کی تصویریں لگی ہوئی ہیں, نام اتنے مشکل ہوتے ہیں مجھے یاد نہیں ہوتے, ورنہ میں نام یاد کر کے آتا. اصل مزہ جب آتا ہے جب آدمی پوری کیلکولیشن کے ساتھ ناموں کے ساتھ یہ چیزیں بتائے نا, مزہ جب ہی آتا ہے. خیر وہ نام اتنا, وہ بندہ اتنا مشکل تھا تو نام کے وہ عجیب سی شکل بنی ہوئی تھی اس کی. تو مجھے وہاں لوگوں نے بتایا کہ یہ دعویٰ کیا کرتا تھا کہ ہم یہ جو بن مانس ہے نا وہاں کے افریقہ کے, ابے بن مانس نہیں ہے وہ افریقہ کا, وہ بندر کی شکل کا انسان, کہتا ہے یہ فخر سے کہتا ہے کہ ہم اس کی اولاد ہیں, ہم اس کی پہلی, یعنی ایوالو ہو کے جو پہلا انسان وجود میں آیا نا, وہ ہم لوگ وہ والی نسل ہے. کیونکہ شکل سے وہ بالکل کیا لگ رہا تھا واقعی. میں نے کہا شکل تو بہت میچ کر رہی ہے, رنگ بھی میچ کر رہا ہے, شکل بھی عجیب سی. تو وہ وہی چیزوں کو کیش کراتے ہیں کہ دیکھو ہم اسی کی نسل میں سے ہیں. اس کی نسل میں اگر آپ ہوتے تو سوال پیدا ہوتا ہے کہ ڈائریکٹ اس سے تو نہیں پیدا ہوئے نا, یعنی ایسا تو نہیں کہ ایک بن مانس نر کا مادی سے ملاپ ہوا, اچانک انسان پیدا ہو گیا, ایسا تو نہیں ہوا ہوگا نا, تھوڑا سا انسان بنا ہوگا. کیا خیال ہے, ایوالو ہو رہا ہے نا. اب چیزیں جب ایوالو ہوتی ہیں اچانک ہو جاتی ہیں یا آہستہ آہستہ ہوتی ہیں. آپ دیکھو لوگ مشہور شخصیتوں کا بتاتے ہیں جو ایوالو ہوئے, یہ پہلے بچپنا تھا, پھر یہ بنے, پھر یہ بنے, بڈھے ہو گئے بغیر پورا. یہ جو مشہور سنگر ہے پہلے یہ ایسا تھا پھر کروڑپتی بن گیا. پہلے صرف بندر کی طرح ناچتا تھا یہ, پھر آہستہ آہستہ مائیکل جیکسن کا لک آنا اس میں شروع ہو گیا. ہر چیز ایوالو سلولی ہوتی ہے نا. کیا خیال ہے, یہ عجیب ایوالو ہے. بن مانس سویا, بچہ پیدا ہوا, انسان پیدا ہو گیا اس میں, اور افریقہ کا انسان. اگر یہ ایوالو ہوئے ہوتے نا تو بن مانس کے بعد بھی کچھ ایسے ہوتے جن کی دم آدھی ہوتی. دم ادھر سے مارکیٹ سے آہستہ آہستہ شارٹ ہو رہی ہے اور ادھر سے انسان کا روپ آہستہ آہستہ آ رہا ہے. ایسی ہزاروں نسلیں ہوتی. سمجھ رہے ہو کہ نہیں سمجھ رہے, ہزاروں نسلیں ہوتی. وہ سب مارکیٹ سے ایسی شارٹ ہوئی ہیں کہ نام و نشان ختم ہو گیا ان کا, اور ڈائریکٹ وہ افریقہ کا بندہ وجود میں آیا, کہہ رہے میں, اور پھر کہہ رہے یہ سارے میرے ایوالو ہوئے لوگ ہیں. ہم لوگ جو ہے نا ادھر تھوڑا سا رنگ جن کا فیئر ہے, یہ سارے ہماری نسلیں ہیں. تو پھینکتے رہو, کوئی پابندی نہیں ہے. اللہ کا شکر ہے اللہ نے ہمیں وحی کے علوم دے کر اس گند سے ہمیشہ کے لیے ہمیں نکال دیا. یہ کیا جا رہا ہے تمہیں یہ کہنے میں کہ جس اللہ نے بندر کو بنایا اسی نے
انسان کو بنا دیا. جس اللہ نے بن مانس کو بنایا اسی نے کس کو بنایا؟ انسان کو. باقی جو ان میں سملیرٹی ہے، آنکھیں ہوتی ہیں، ناک ہوتی ہے، کان ہوتے ہیں، یہ اس لیے کہ قرآن کہہ رہا ہے امم امثالکم، میں نے جانور تمہاری طرح کے بنائے ہیں، انسان مانوس ہو ان سے. دیکھو ہو سکتا ہے زمین میں ایسی مخلوقیں ہوں یا کائنات میں ایسی مخلوق ہو جس کی آنکھ نہیں ہو، دیکھنے کے لیے کوئی اور سسٹم ہو، سننے کے لیے کوئی اور سسٹم ہو، لیکن ہم اس سے مانوس ہوتے؟ ہم تو دیکھ کے ڈر جاتے. تو اللہ نے جو زمین میں جانور بنائے ہیں وہ بھی کھاتے ہیں، پیتے ہیں، اور ان کے بھی اولادیں ہوتی ہیں، ان کے بھی سونگنے کے لیے ناک ہے. سملیرٹی رکھی ہے بہت ساری چیزوں میں تاکہ انسان ان سے مانوس ہو، اس کو لگے کہ یہ بھی ہے، ورنہ سمجھے گا ہی نہیں نا. انسان سمجھے گا کیسے؟ ان کو سمجھے گا پتہ نہیں کیا مخلوق ہے یہ، دیکھ بھی پائے گا کہ نہیں پائے گا. جنات بھی تو ہیں، فرشتے بھی تو ہیں، وہ تو ان کو تو سونگنے کے لیے ناک نہیں چاہیے، لیکن ہم ان سے مانوس ہوتے ہیں؟ نہیں ہوتے. تو اللہ نے ہی بندر بھی بنایا، اللہ نے ہی بن مانس بھی بنایا، اللہ نے جمشید صاحب کو بھی کس نے بنایا ہے؟ ڈائریکٹ اللہ نے اسی مٹی سے بنایا ہے. خیر